بالله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين الحمد لله پورے پاکستان میں تحریک لبیک یا رسول اللہ پاکستان کی طرف سے کیمپس سیلاب زدگان کی مدد کے لیے قائم کیے گئے اور اہلیہ نے پاکستان میں ہمیشہ کی طرح اس مرتبہ بھی بھرپور طریقے سے تحریک لبیک پاکستان پر اعتماد کیا اور تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان ان سیلاب زدگان کی مدد کے لیے وقتاً فوقتاً سامان مہیا کر رہے ہیں. اس وقت میں لاہور میں جو ہمارا مرکز ہے جامع مسجد رحمۃ اللہ عالمین اس کے قریب میں خود موجود ہوں اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے الحمدللہ یہاں پر سامان لایا جا رہا ہے اور اس کو تیزی کے ساتھ ان مظلوموں کی طرف پہنچایا جا رہا ہے جو اس وقت بے سری کے اور یوں سمجھیں کہ بے سر و سامان ہیں. انہیں اس وقت کھانے کی ضرورت ہے, پینے کی ضرورت ہے, چھپانے کے لیے ان کے پاس کوئی جگہ موجود نہیں ہے. تحریک لبیک الحمدللہ بھرپور طریقے سے کام کر رہی ہے. میں تمام پاکستان میں رہنے والے حضور کے غلاموں کو, تمام مسلمانوں کو بھرپور اپیل کرتا ہوں اور یہاں پر لاہور میں اس وقت جامع مسجد رحمۃ اللہ عالمین کے قریب موجود ہوں تو یہاں پر میں بھرپور مطالبہ کرتا ہوں کہ تمام لاہور والے, تمام حضور کے غلام, تمام مسلمان جہاں جہاں پر ہو سکے تحریک لبیک کے کیمپ تک پہنچے. جو اللہ نے آپ کو دیا اس مشکل گھڑی میں حضور کی امت کے لیے اپنا کردار ادا کریں. آپ کے پاس کپڑے موجود ہوں, آپ پانی کے ذریعے, بسکٹ کے ذریعے جو چیز آپ دے سکتے ہیں وہ کیمپس پر پہنچا دیں. انشاءاللہ آپ کا پورا سامان جو اس وقت ضرورت مند موجود ہے سیلاب زدگان کی جو زد میں ہے سیلاب کی, انشاءاللہ وہاں تک پہنچایا جا رہا ہے. اللہ رب العالمین اس گھڑی کے اندر محبوب کی امت کی مدد فرمائے, تحریک لبیک کی اللہ رب العالمین خدمت کو قبول فرمائے. جو جو مسلمان اپنے آپ کو آگے بڑھا رہے ہیں اللہ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. تاجدار ختم نبوت زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد.